सरताज गुल की बहन शबनम गुल की नेक्टा में तकर्रुरी मेरिट पर थी या नेपोटिज्म का मामला था? शबनम गुल को सरताज गुल की सिफारिश पर नेक्टा डायरेक्टर बनाया गया या सरताज गुल का इस सारे मामले से कोई ताल्लुक नहीं। सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर इस हवाले से कल से बहस जारी थी और आज वजीर आजम इमरान खान ने इस मामले को नेपोटिज्म करार देकर तमाम शक व शुबहात को खत्म कर दिया। वजीर आजम के मामले खसूसी नईमुल हक ने ट्वीट के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने सरताज गुल को हिदायत की है कि वो नेक्टा को लिखा गया खत वापस ले लें। नईमुल हक ने अपने ट्वीट में यह भी कहा है कि इस तरह का इकदाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असूलों के खिलाफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा अकरबा परवरी की मुखालफत की है। तहरीक इंसाफ हुकूमत में कोई भी शख्स अपने ओहदे का इस्तेमाल करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को प्रमोट नहीं करवा सकता। वजीर आजम ने नईमुल हक के जरिए इस तैनाती को नेपोटिज्म करार दिया है और हमारे जराये बताते हैं कि सरताज गुल से इस मामले पर माजरत करने और गलती का एतराफ करने की हिदायत भी उनको की गई है। जराये के मुताबिक यह हिदायत भी जारी की गई है कि शबनम गुल की नेक्टा में तैनाती को वापस लिया जाए। वाज़ेह है कि कल मिनिस्ट्री फॉर क्लाइमेट चेंज की तरफ से भी एक खत सामने आया था जिससे यह वाज़ेह होता है कि शबनम गुल को सरताज गुल की सिफारिश पर नेक्टा में लगाया गया था। इस खत में सरताज गुल के प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने सेक्रेटरी दाखिला को लिखा कि सरताज गुल की आपसे टेलीफोन पर गुफ्तगू की रोशनी में शबनम गुल के कवायद भिजवा दिए गए हैं। यह खत सरताज गुल के लिए मुश्किलात का बायस बना है, मगर हमने जब उनसे यह पूछा कि क्या यह खत दुरुस्त है तो उनकी तरफ से कहा गया कि यह खत उनके ख्याल में गलत है। नेक्टा भी शबनम गुल के दिफा में सामने आ गया है और कहा गया है कि शबनम गुल की डेप्यूटेशन पर खिदमत मेरिट पर हासिल की गई है, मगर अब वजीर आजम इमरान खान ने इस मामले का नोटिस लेकर वाज़ेह कर दिया है कि यह मामला मेरिट का नहीं बल्कि नेपोटिज्म का है। वजीर आजम के नोटिस के बाद सरताज गुल मुश्किल में फंस गई है। सरताज गुल यह दावा करती थी कि तहरीक इंसाफ नेपोटिज्म के सख्त खिलाफ है, पार्टी में अकरबा परवरी की कोई सोच नहीं है, मगर अब यह इल्जाम उन पर खुद लग रहा है और इस इल्जाम की तस्दीक खुद वजीर आजम ने की है। मगर यहां सवाल यह भी अहम है कि मामला सिर्फ लेटर वापस लेने, तैनाती वापस लेने और माजरत करने पर ही रुक जाएगा या सिफारिश की बुनियाद पर नेक्टा जैसे अहम इदारे में तकर्रुरी करने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई भी की जाएगी। इन मामलों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा नईमुल हक। सरताज गुल ये जो खत 27 फरवरी को मिनिस्ट्री फॉर क्लाइमेट चेंज की तरफ से लिखा गया था सेक्रेटरी इंटीरियर को, वो वापस ले, वो खत उन्होंने वापस ले लिया है, लेकिन इसमें उन्होंने कहा है कि जो अपॉइंटमेंट हुई है वो क्रेडेंशियल्स पे हुई है कैंडिडेट के। ये भी उन्होंने कहा है कि उस खत का मकसद महज ये था कि सीवी के हवाले से उनको इन्फॉर्म किया जाए, इसमें नेपोटिज्म का मामला नहीं है। लेकिन आपका जो ट्वीट था उसमें तो आप वाज़ेह कह रहे हैं कि जो किया गया है सरताज गुल साहिबा की जानिब से वो पीटीआई के जो अखलाकियात है, पीटीआई के जो एथिक्स है उसके खिलाफ है, नेपोटिज्म है। देखें, ये हमारी पार्टी का एक बुनियादी असूल है कि हुकूमत में कोई भी हो, किसी अहम ओहदे पर हो या गैर अहम ओहदे पर भी हो, अगर उसका ताल्लुक पीटीआई से है उसको इस बात की इजाजत नहीं है कि वो अपने ओहदे को या अपने इख्तियारात को इस तरीके से इस्तेमाल करे कि उसके दोस्तों को या उसके रिश्तेदारों को किसी भी किस्म का मालियाती या तकर्रुरी का कोई फायदा पहुंचे। इस खत से ये तासुर जाहिर हो रहा था और जाहिर हो रहा था कि जो सरताज थी उन्होंने अपने सरकारी लेटर हेड पर एक खत हुकूमत के इदारे को लिखा और अपनी बहन का सीवी भेजा, और सीवी भेजने का मकसद यही था कि एक वजीर की जानिब से ये चीज कतई गैर मुनासिब थी। यही वजह थी कि और हमारे जो ज़ाब्ता अखलाकियात है उसकी खिलाफ वर्जी थी। यही वजह थी कि इमरान खान साहब ने मुझे फौरन हिदायत की कि ये खत वापस लिया जाए। अब जो सरताज गुल ने जो खत लिखा है, अगर आपके सामने है जी, उसमें उन्होंने मुतालबा किया है कि मेरी बहन की तकर्रुरी के हवाले से मुकम्मल इंक्वायरी की जाए, अगर उसमें सिफारिश असरअंदाज हुई है या कोई गलत काम हुआ है उसको मंजर आम पे लिया जाए। कल क्योंकि आज छुट्टी थी, कल हमारा राब्ता नेक्टा से हो रहा है, हम नेक्टा से सारे हकायक लेंगे और सरताज गुल के मुतालबे के मुताबिक हम ये देखेंगे कि कोई गैर कानूनी या एक जो कवायद हैं उनके खिलाफ अगर इस तकर्री में कोई चीज हुई है तो ये तकर्री को फौरी तौर पर खत्म किया जाएगा। अगर नेक्टा ने ये साबित कर दिया कि ये बहुत और साबित कर दिया कि ये बिल्कुल ही एक फेयर प्रोसेस था तो फिर अलहदा है, मगर मुझे मुश्किल नजर आ रहा है क्योंकि गालिबन उनकी क्वालिफिकेशन जो हमें इत्तला मिली है वो पीएचडी की डिग्री उनको अभी नहीं मिली है जो गालिबन इसके लिए एक रिक्वायरमेंट थी, मगर मेरे पास इस वक्त तमाम तफसीलात नहीं है क्योंकि नेक्टा के जो हकायक हैं वो हमें कल पता चलेंगे। अच्छा, तो 2-3 बड़ी अहम बातें की है नईमुल हक साहब। आपने पहले तो ये बताइए कि क्या खुद आप सेटिस्फाई है जो विड्रॉल लेटर लिखा है मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट की जानिब से जो लिखा गया है, क्या उससे आप सेटिस्फाई है? क्योंकि इसमें तो वो कह रही है कि महज सीवी फॉरवर्ड करने का मामला था, नेपोटिज्म का नहीं था, लेकिन आप अपने ट्वीट में ये वाज़ेह कर चुके हैं कि ये नेपोटिज्म जो आपकी पार्टी बर्दाश्त नहीं करेगी, तो आपका व्यू तो मुझे अलग लग रहा है। तो आप सेटिस्फाइड है इस कंटेंट से जो लेटर में लिखा है उन्होंने? वो सरताज ने खत में भी और मुझे बताया कि उन्होंने अपने सेक्रेटरी को हिदायत की थी, जो भी असिस्टेंट है जिसने खत पे साइन किए हैं, कि ये सीवी जो है ये भेज दिया जाए नेक्टा को। अब वो जो लेटर हेड पे जो भेजा गया और सरताज का उसमें हवाला दिया उनके सेक्रेटरी ने, ये कतई तौर पर इस ज़मरे में आता है कि अपनी बहन या अपने किसी भी करीबी रिश्तेदार भी होता उसका सीवी भेजना किसी नौकरी के लिए हुकूमत के डिपार्टमेंट में वजीर की हैसियत से, ये हमारे जो कवानीन, माफ कीजिएगा, हमारा जो ज़ाब्ता अखलाक है उसकी खिलाफ वर्जी थी। यही वजह थी कि वजीर आजम ने फौरी तौर पर हिदायत जारी की कि इसको वापस ले लिया जाए। इससे पहले भी आपको इल्म होगा कि हमारे एक और वजीर ने एक सऊदी सफारत खाने को खत लिखा था माली इमदाद के लिए, वो भी खिलाफ वर्जी थी और उसको भी फौरी तौर पर वापस लिया गया वजीर आजम की हिदायत पर। कल
کل جو ہماری کابینہ کی میٹنگ ہے اس میں وزیر اعظم بڑی سختی سے تمام وزراء پر یہ زور دیں گے کہ کیونکہ ہماری نئی حکومت ہے، کئی لوگ پہلی دفعہ وزیر بنے ہیں، وہ قطعی طور پر اس بات کو برداشت نہیں کریں گے کہ کوئی وزیر یا کوئی سینئر رکن ہماری حکومت کا اپنے عہدے کا استعمال کر کے اپنے کسی قریبی رشتہ لیکن نعیم الحق صاحب دار یا مسئلہ کسی یہ ہے دوست کو حکومت کی مسئلہ جانب یہ ہے سے کہ ایک فائدہ واضح دلوائے۔ لیٹر جی۔ موجود ہے جو کہ ان کی منسٹری کی جانب سے گیا ہے سیکرٹری انٹیریئر کو، اس کے باوجود وہ آج اپنے جو وڈرال لیٹر ہے اس میں لکھتی ہے کہ نہیں نیپوٹزم کا معاملہ نہیں ہے، میری پارٹی تو نیپوٹزم کے خلاف ہے۔ وہ یہ بھی لکھتی ہے کہ ان پروفیشنل جرنلزم کی نہیں، وجہ سے یہ سارا معاملہ ہوا ہے۔ آپ مجھے بتائیے اس سے بڑا کیا ثبوت ہو سکتا ہے کہ ایک لیکن لیٹر گیا ہے ان کی بہن کے اپوائنٹمنٹ کے لیے، اس سے بڑا کیا ثبوت ہو سکتا ہے نیپوٹزم کا؟ نہیں، وہ جو نہیں نیپوٹزم کے حوالے سے جب میری ان سے گفتگو ہوئی، میں نے ان کو کہا تھا کہ دیکھیں یہ پارٹی کے اصول کے خلاف ہے۔ جی۔ اب وہ خط اس وقت میرے سامنے نہیں ہے، مگر ان کے نیپوٹزم کا لفظ استعمال کرنے کا یہ تھا کہ میں نے نیپوٹزم میں انڈلج نہیں کیا ہے، یہ پارٹی کے اصولوں کے خلاف ہے، ہم اس میں کبھی ایسی بات نہیں کریں گے۔ سر میں یہ کہہ رہا ہوں اس سے بڑا کیا ثبوت ہو سکتا ہے، اس سے بڑا کیا ثبوت ہو سکتا ہے جس کی بنیاد پہ آپ نے ٹویٹ بھی کیا تھا کہ باقاعدہ ان کی منسٹری سے گیا، اور آپ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ کو نہیں لگتا کہ ان کی جو سسٹر ہے ان کی کوالیفیکیشن ہے کیونکہ انہوں نے پی ایچ ڈی مکمل نہیں کیا ہے، تو یہ تو کلیئر کٹ نیپوٹزم کا ہی معاملہ لگ رہا ہے اور اس میں دو رائے تو نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے تو ان کو یہ کہا گیا کہ آپ یہ خط واپس لیں، یہ ہمارے اصولوں کے خلاف ہے۔ انہوں نے آج واپس لے لیا ہے یہ خط اور غلطی کا اعتراف بھی کیا ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ اگر اس خط کی وجہ سے میری بہن پر کسی غلط طریقے سے ان کو منتخب کیا گیا ہے، اس کی انکوائری کر کے عوام کے سامنے لائی جائے۔ جی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خط کم از کم ان چیزوں کے حوالے سے جو سوالات اٹھ رہے ہیں ان کو واضح کر دیتا ہے کہ حقیقت کیا تھی۔ اب وہ کہہ رہی ہے کہ انکوائری ہونی چاہیے، لیکن میرے ذرائع یہ بتاتے ہیں نعیم الحق صاحب کہ یہ بھی حکم جاری کیا گیا ہے کہ اس اپوائنٹمنٹ کو جو ان کی سروسز مانگی گئی ہے اس کو ریورس کیا جائے۔ جی ہاں، اس پر بھی بات ہوئی ہے، اور کیونکہ ابھی ہمارا ان سے رابطہ نہیں، اور کل نیکٹا سے جو بات ہوگی، یہ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ یہ جو اپوائنٹمنٹ اگر کیا گیا ہے، اگر انہوں نے جوائن کر لیا ہے، تو پھر اس کو اگر اس خط کی وجہ سے اثر انداز ہوا ہے تو فوری طور پر اس کو ختم کیا جائے۔ نہیں، ان کا اپوائنٹمنٹ لیٹر تو نہیں آیا، لیکن اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو تو لکھ دیا گیا تھا 22 مئی کو لکھ دیا گیا تھا۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے اب تک ان کا اپوائنٹمنٹ لیٹر نہیں نکالا ہے، لیکن کیا اس کو روک دیا جائے گا، اس اپوائنٹمنٹ کو ریورس کر دیا جائے گا، کیا کریں گے اس پر آپ؟ غالباً یہی ہوگا، کیونکہ ہم نے کل یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا وہ واقعی کوالیفائڈ تھیں یا نہیں تھیں، اور حقائق سامنے آنے پر فوری فیصلہ کر دیا جائے گا، اور اسی وجہ سے ہم آج اس کے متعلق کوئی واضح رائے نہیں دے سکتے کیونکہ آج دفاتر بند تھے۔ صحیح، اب آج تو انہوں نے یہ تسلیم کیا ان سے غلطی ہوئی ہے۔ کل ہمارے ٹیم نے جب ان سے رابطہ کیا اس لیٹر کے حوالے سے، پوچھا کہ کیا یہ لیٹر جینوئن ہے، تو ان کی طرف سے رپلائی آیا آئی ڈونٹ تھنک سو۔ کل وہ آئی ڈونٹ تھنک سو کہہ رہی تھی اس پر، اور آج وہ کہہ رہی ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ اس کے متعلق مجھے کچھ علم نہیں ہے، پہلی دفعہ یہ بات سن رہا ہوں، مگر وہ ہماری پارٹی کے سینئر رکن ہیں، اور وہ ان خواتین میں سے ہیں، چند خواتین میں سے جو باقاعدہ جنرل سیٹ پر منتخب ہو کر آئی ہیں، یہ ریزرو سیٹ پہ نہیں آئی ہیں۔ وہ بڑی قابل خاتون ہیں اور بڑے اچھی مقرر ہیں، اور ان کی بڑی خدمات ہیں پارٹی کو، اور بڑی پرانی شروع ہی سے وہ پارٹی کی خدمت کرتی آ رہی ہیں، اور ہم ان کی بڑی عزت کرتے ہیں، بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں، اور یہ جو غلطی ہوئی ہے، یہ اس کا میں سمجھتا ہوں اس خط کے بعد اس کا ازالہ ہو جانا چاہیے۔ نعیم الحق صاحب، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، انہوں نے ڈی جی خان سے الیکشن جیتا، اور وہاں پہ بڑے بڑے کینڈیڈیٹس تھے جن کو ہرا کر وہ سامنے آئی ہیں، بڑے بڑے وہاں کے جاگیردار تھے جن کو ہرا کر آئی ہیں۔ مجھے یاد ہے اس الیکشن کے بعد میں نے ان کا پہلے انٹرویو کیا تھا، ان کی وہ جو کامیابی تھی وہ تو ایک الگ معاملہ ہے، لیکن یہ جو معاملہ ہے یہ زیادہ سنگین ہے، اور اس میں مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ معاملہ اب آپ کی پارٹی، آپ کی حکومت یہی ختم کر دے گی، یا نیپوٹزم کے چارجز لگا کر کوئی کاروائی زرتاج گل کے خلاف، نیکٹا کے خلاف بھی کی جائے گی؟ کیونکہ آپ کو پتا ہوگا اس وقت نیب میں بہت سارے ایسے کیسز ہیں جو کہ ہے نیپوٹزم کے حوالے سے، جہاں پہ اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا گیا ہے، اس حوالے سے بہت سارے کیسز ہیں نیب میں، تو آپ کی حکومت کیا کرے گی اب اس پر؟ دیکھیں اس سوال کا جواب اگر آپ کل شام تک یا دوپہر تک انتظار کر لیں، میں آپ کے ٹیلی ویژن پروگرام پہ ضرور دوں گا۔ مجھے نیکٹا سے حقائق معلوم کرنے دیں، اور انشاءاللہ کل ہماری کابینہ میٹنگ ہے 11 سے 4 تک، 4 بجے کے بعد آپ جیسا کہیں گے میں آپ کے سامنے آ کے پوری صورتحال واضح کر دوں گا، پارٹی نے کیا ڈسکس کیا کابینہ میں اس حوالے سے، کیا اور نیکٹا سے کیا معلومات حاصل ہوئی، اور ہمارا کیا فیصلہ ہے۔ لیکن آپ کے ٹویٹ سے تو نعیم الحق صاحب یہ لگ رہا تھا کہ آپ کنونسڈ ہیں کہ یہ نیپوٹزم کا معاملہ ہے، اور اسی لیے پرائم منسٹر نے یہ ڈائریکشن دی ہے۔ نہیں، میں نے یہ کہا تھا، بالکل دیکھیے جب آپ اپنی بہن کا سی وی کسی کے آپ کے لیٹر ہیڈ پر جا رہا ہے تو نیپوٹزم کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اقرا پروری کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اپنے قریبی ساتھیوں، رشتہ داروں، دوستوں کو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر کے یا صحیح استعمال کر کے بھی آپ کوئی مالی یا کوئی اور فائدہ اٹھانے دیتے ہیں، یہ اقرا پروری۔ ایگزیکٹلی، میں یہی کہہ رہا ہوں صاحب، مجھے لگ رہا تھا آپ کا ٹویٹ جو تھا اس پہ آپ کنونسڈ لگ رہے تھے، پرائم منسٹر کنونسڈ لگ رہی ہے، زرتاج گل کہہ رہی ہے کہ اس پہ انکوائری ہونی چاہیے، اب آپ کی پارٹی کیا کرے گی؟ زرتاج گل جو انکوائری کا کہہ رہی ہے وہ انکوائری کرے گی، آپ کی پارٹی فیصلہ اور ذہن بنا چکی ہے کہ یہ واقعی نیپوٹزم کا معاملہ ہے؟ نہیں، وہ دیکھیں، نہیں، یہ دو چیزیں ہیں۔ یہ جو خط تھا یہ نیپوٹزم کی ایک واضح مثال تھا، اس لیے اس کو واپس لیا گیا۔ جو زرتاج گل اپنی انکوائری کا کہہ رہی ہیں، بہن کی تقرری کا، وہ بھی ایک بڑی اچھی بات ہے۔ تمام حقائق لوگوں کو پتہ چلنے چاہیے کہ ان کی بہن کا جب انتخاب ہوا، جس انٹرویو بورڈ نے انٹرویو کیا، کیا وہ اس خط سے متاثر ہوئے، کیا وہ اس وجہ سے ان خاتون کو، ان کی بہن کو فوقیت دی گئی کہ یہ ایک وزیر کی بہن تھی اور وزیر نے ان سے کوئی بات کی تھی؟ یہ حقائق کل ہمیں پتہ چلیں گے۔ صحیح، تو نیکٹا کے حوالے سے کیا نیکٹا انفلوئنس